फैज़ रमज़ान, फैज़ रमज़ान। औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद अली अबरार। आप देख रहे हैं फैज़ टीवी पे खुसूसी नशरियात, सहरी नशरियात रोज़ाना की बुनियाद पर आप हमें मुलाहिज़ा करते हैं। और आज हम 12वीं सहरी के अंदर दाखिल हो रहे हैं, क्योंकि 11वीं सहरी का कल प्रोग्राम हमने किया और उलमा इकराम की बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू आपने समाअत की। हमें कमेंट सेक्शन के अंदर लोगों ने फरमाइश की कि गुफ्तगू अधूरी रह गई थी, आप इस गुफ्तगू को मज़ीद आगे बढ़ाइए, क्योंकि जो हमारे यहाँ उलमा इकराम आते हैं, जो मज़हबी स्कॉलर आते हैं, वो एक खूबसूरत टॉपिक लेके आते हैं। नया टॉपिक होता है लेकिन दुनियादारी के हवाले से होता है। हमें परवरदिगार को कैसे राज़ी करना है, हमने अपने क़ल्ब के अंदर खुदावंद आलम को कैसे बसाना है। अगर वो बस जाए हमारे क़ल्ब में तो क्या हम परवरदिगार से दूरी इख्तियार कर सकते हैं? हरगिज़ नहीं कर सकते। उसकी वजह यह है कि जब हम अपने अंदर उस ज़ात बारी ताला को महसूस करेंगे कि वो शय रख के करीब है। कुरान की आयत भी है कि मोमिन मैं तुम्हारी शय रख के करीब हूँ, लेकिन करीब होने के बावजूद भी हम पता नहीं क्यों तलाश कर नहीं पाते अपने परवरदिगार को। यही सबब बनता है कि हम गुनाहों की तरफ जाते हैं, नेकियां करते हैं, लेकिन फिर भी हम कोई ऐसा अमल कर देते हैं जो परवरदिगार आलम को नागवार गुज़रता है। आज भी खूबसूरत मौजू लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन इकराम, आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, कोई भी अगर आपके दिमाग में सवाल है, अगर कोई बात है, तो यकीनन हमारे यहाँ जो मेहमान आते हैं वो आपके सवाल का जवाब ज़रूर देंगे, दीन की रोशनी में, कुरान और सुन्नत की रोशनी में। आज भी बड़ा खूबसूरत टॉपिक है, वो कौन से 3 लोग हैं जिनकी दुआएं लोटी नहीं जाती। नाज़रीन इकराम, उलमा इकराम की तरफ जाएंगे। और भी मज़ीद टॉपिक हैं। ज़िक्र इलाही क्या है और इसकी अहमियत क्या है, ज़िक्र कल्ब क्या है, करामात का सबूत क्या है, वसीला करना जायज़ है? यकीनन ये सवाल तो बड़ा अहम है। वसीला, ए परवरदिगार, अपने हबीब के सदक़े हमें रिज़्क़ अता कर, हमें रोज़ी रोटी अता कर। वसीला, हमने नबी करीम को वसीला बनाया परवरदिगार आलम से, और अपने नबी से जब हम मांगते हैं तो औलिया इकराम, पीर उज़्ज़ाम, जो परवरदिगार के बहुत करीब हैं, जो नबी करीम के बहुत करीब हैं, ऐसी शख्सियात कि जिनका नाम रहती दुनिया तक याद रहेगा, ऐसे पीर उज़्ज़ाम, ऐसी शख्सियात हैं जो अपने अपने दौर में दीन की फलाह और महबूद के लिए काम करते रहे। ऐसी खूबसूरत दलाइल दे के गैर मुस्लिमों को मुसलमान करते रहे। ऐसे पीर उज़्ज़ाम जिनका नाम लेके आज हम अपने अंदर एक खूबसूरती महसूस करते हैं, मुस्कुराहट आ जाती है। नाज़रीन इकराम, आज के इन तमाम टॉपिक पे हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ हमेशा की तरह नौजवान मुफ्ती, खूबसूरत लबो लहजे के मालिक, मेरी मुराद है मुफ्ती फजलुर रहमान साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। साहब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। कल आपकी तबीयत थोड़ी सी नासाज थी क्योंकि रमज़ान का महीना है और आपकी मसरूफियात भी बहुत ज़्यादा है। आप हमारे चैनल को भी वक्त देते हैं, बारगाह सरकार दो आलम में भी आप रहते हैं, आपकी मेहरबानियाँ हैं, और मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स पे भी आप होते हैं, और कमेंट आप देखते ही हैं, अपने फॉलोवर आप देखते ही हैं कि हर कोई आपको सुनना और देखना चाहता है। सबसे पहले तो आपकी सेहतयाबी के लिए दुआ करूँगा, परवरदिगार आलम आपको सेहत कामिला अता करें कि आप इसी तरह से चांद रात तक हमारे साथ रहें और ज़िक्र खुदावंदी जिस पे आप आज हम बात करेंगे उस पर कायम दायम रहें। नाज़रीन इकराम, अगली शख्सियत बड़ी खूबसूरत शख्सियत, बड़ा मीठा बोलते हैं, और जब वो बोलते हैं तो दिल चाहता है कि उनको सुनते रहें। ऐसे चेहरे सादात के चेहरे ही हुआ करते हैं, क्योंकि इनकी खूबसूरती, इनकी मोहब्बत, और जितनी अच्छी ये शख्सियत हैं उतना अच्छा ही इनका इखलाक भी है।
کیونکہ ابھی بریک پہ جب ہم جاتے ہیں تو باتیں یہی ہوتی ہیں، دین کی باتیں ہوتی ہیں۔ میری مراد ہے سید مسعود علی جعفری صاحب سے۔ مسعود بھائی السلام علیکم۔ مسعود بھائی کیسے ہیں؟ طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ مفتی صاحب بڑا خوبصورت ٹاپک ہم نے پہلے دن سے اپنے پروگرام کا حصہ بنا رکھا ہے، لیکن اس پہ وقت نہیں مل پاتا ہمیں کہ پراپر بات کی جائے، لیکن آج ہم نے خالصتاً آپ لوگوں کو مدعو اسی لیے کیا ہے کہ ہمارے ناظرین تک وہ مقصد پہنچ جائے جو ہم سے پہلے لوگوں میں تھا، جو ہمارے بعد لوگوں تک جائے گا۔ ایک ایسا میسیج یہاں سے کنوے ہونا چاہیے کہ جو لوگ بارگاہ خدا بندی میں نماز کی نیت سے کھڑے ہوتے ہیں یا کسی بھی عبادت کی نیت سے کھڑے ہوتے ہیں، وہی ٹاپک آ گیا قلب کے حوالے سے۔ سب سے پہلے تو یہ ٹاپک تھا، اور وہ کون سے تین لوگ ہیں جن کی دعائیں لٹائی نہیں جاتی؟ ابرار بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آپ ہمیشہ کی طرح ایک بہت ہی اچھے ٹاپکس لے کر آتے ہیں، اور یہ آپ پر پروردگار کا خاص فیض ہے کہ آپ تمام سے ہٹ کر ایک چھوٹے موضوعات اور انوکھے سوالات جو ہے وہ لے کر آتے ہیں۔ تو میں کہنا یہ چاہوں گا کہ جو آپ نے سوال کیا اس حوالے سے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ثلاثۃ لا ترد دعواتہم، تین اشخاص کہ جن کی دعائیں لوٹائی نہیں جاتی، وہ واپس نہیں ہوتی، وہ مقبول ہوتی ہیں۔ اچھا، بالکل۔ ان میں سے ایک ہے دعوت الامام العادل، امام عادل کی دعا، واہ، انصاف پسند امام، حکمران، خلیفہ کی دعا، کیا بات، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قبولیت سے ہمکنار فرماتے ہیں۔ کیا بات۔ دعوت الصائم حین یفطر، اور دوسرا شخص روزہ دار کہ جب وہ افطاری کر رہا ہوتا ہے، سبحان اللہ، سبحان اس کی بھی پروردگار دعا کو واپس نہیں کرتے، رد نہیں کرتے، سبحان اللہ، قبولیت سے ہمکنار ہوتی ہے۔ واہ واہ۔ اور رمضان ہے تو اسی حوالے سے آپ نے بڑا اچھا سوال کیا، تو اس میں خوشخبری ہے روزہ دار کے لیے۔ اور تیسرا وہ شخص دعوت المظلوم، مظلوم کی دعا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بھی قبولیت سے ہمکنار فرماتے ہیں۔ یہ تین اشخاص ایسے ہیں، دیگر روایات میں بھی آتا ہے، کچھ میں ہے کہ مسافر کی دعا۔ تو الغرض ایک موقع پر آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تین یہ اشخاص گنوائے، دوسرے موقع پر دیگر اشخاص گنوائے۔ تو اس سے ہمیں معلوم یہ ہوتا ہے کہ روزہ دار کی فضیلت بہت زیادہ ہے۔ بے شک، روزے میں انسان کو جو مقام روحانی حاصل ہوتا ہے پروردگار کے قرب کا، وہ بہت ہی اعلیٰ ہوتا ہے۔ کیا انسان کی جو نفسی خواہشات ہوتی ہیں وہ رکی ہوئی ہوتی ہیں، دبی ہوئی ہوتی ہیں، اور وہ صرف اور صرف رضائے اللہ کے لیے، رضائے خداوندی کے لیے وہ ان ساری چیزوں پہ کنٹرول کرتا ہے۔ تو اس کی دعا پروردگار کہتا ہے تم نے میرے لیے روزہ رکھا، اس کا اجر میں تمہیں دوں گا، سبحان اللہ، کہ تمہاری دعا کو میں واپس نہیں کروں گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کیا بات ہے، کیا خوبصورت بات ہے کہ یہ تین اہم شخصیات ہیں۔ اگر میں شخصیات کا نام دوں تو یہ بہتر ہوگا کہ آپ پروردگار کے اتنے قریب ہیں کہ پروردگار آپ کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ علامہ صاحب، قلب کی تسکین، ہم اپنے وجود میں اپنے اندر ہی گم رہتے ہیں، ہم کیسے جان پائیں گے کہ وہ ذات باری تعالیٰ ہے؟ ہم ان سے رابطہ کیسے کر سکتے ہیں؟ یہی پہلے دن سے ٹاپک ہمارا چلتا آ رہا ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کریم نے فرمایا کہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا اس نے اپنے خدا کو پہچان لیا۔ جب تک ہم اپنے نفس کا تجزیہ نہیں کریں گے، اپنی باڈی کی اسکیننگ نہیں کریں گے کہ ہماری باڈی کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں، کون سی مخلوقات ہمارے اندر رہتی ہیں، ہمیں صرف اپنے ظاہر کا پتہ ہے، جب تک ہم اس کے باطن میں نہیں اتریں گے تو ہم خدا کی معرفت حاصل نہیں کر سکتے۔ حدیث پاک میں ہے کہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، آقا کریم نے فرمایا کہ پروردگار فرماتا ہے کہ میں نہ مجھے زمین میں اتنی وسعت ہے کہ میں اس میں سما جاؤں اور نہ آسمانوں کے اندر، واہ واہ، میں صرف اور صرف قلب مومن کے اندر سما سکتا ہوں۔ کیا بات ہے، واہ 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 واہ۔ اور ایک حدیث میں ہے، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صورکم واموالکم
वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम। वाह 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 वाह, परवरदिगार न तुम्हारे सूरतों को देखता है न तुम्हारे माल को देखता है, क्या बात है। वो इन वाह, चीज़ों वाह, को नहीं देखता, वो तुम्हारे दिलों को देखता है और तुम्हारे अमाल को देखता है। जिक्र कल्ब क्या है? अब ये जो दिल है, जैसे कि मैंने पहले गुफ्तगू में कहा कि इस दिल का ताल्लुक़ अर्श इलाही के साथ है, इस दिल को ग़िज़ा वहाँ से मिलेगी, और जब इसका तज़किया होगा तो ये पूरे जिस्म का तज़किया हो जाएगा। हमारे नाफ के अंदर एक मखलूक है जिसे नफ्स कहते हैं, वो नफ्स और ये कल्ब, इन दोनों की आपस में टकराव है। मारिका खैर और शर, अच्छाई और बुराई की जो जंग है वो अंदर ही अंदर चल रही है। और ये कल्ब, जब हम इसको खुदा का नूर पहुँचाएँगे, अल्लाह का नाम पहुँचाएँगे, ज़िक्र पहुँचाएँगे, तो ये जो नफ्स है जो हमें बुराइयों पर आमादा करता है वो कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। जब ये कमज़ोर होता है तो फिर अब इसके मुख्तलिफ वसाविस और खन्नासियत होती है। बिल्कुल ऐसा ही है। ये क्या करता है, ये आपके दोस्तों को कहता है कि तुम्हारा जो ये दोस्त है ये तो अब अल्लाह अल्लाह करने लग गया है, उसको आपकी मुखालफत पे उभारेगा और लोगों को कहेगा, किसी भी तरीके से ये चाहेगा कि आप ये अल्लाह अल्लाह करना छोड़ दें। लेकिन जब आप इस्तिकामत के साथ और मुकम्मल अल्लाह की तरफ तवज्जो करके आप अल्लाह का नूर उसे पहुंचाते रहेंगे तो ये मरना शुरू हो जाएगा। फिर अब इसको ज़िंदा रहने के लिए कुछ खुराक तो चाहिए, फिर ये यहाँ से इसको नूरी खुराक मिलेगी। क्या बात है, क्या अब जब इसको ये नूरी खुराक इसको वाह, मिलेगी, वाह, वाह। जब इसको ये नूरी खुराक मिलेगी कल्ब से, तो फिर ये इंसान बनना शुरू हो जाएगा। क्या बात है, अच्छा बनना शुरू हो जाएगा। फिर ये आपको बुराई का नहीं कहेगा, अच्छाई की तरफ जाएगा। फिर ये आपको अच्छाई की तरफ लेके फिर ये आपको परवरदिगार से भी मिलवाएगा। आप फिर दुनियावी मामला से हट जाएंगे और डायरेक्ट राब्ता हो जाएगा आपका। बेशक, क्या खूबसूरत बात है। और ये कल्ब जो है ना, जब ये कल्ब हमारा बेदार हो जाता है, इसको हम अल्लाह अल्लाह की ज़रबे देते हैं। और एक तरीक़ा और है, उसको अमल इस्तिक्ताब कहते हैं। शाह वलीउल्लाह साहब ने लिखा है कि आप किसी एक सादा चीज़ के ऊपर बार बार अल्लाह का नाम लिखते रहें यहाँ तक कि आपकी क़ुव्वत मुतख़य्यला के अंदर वो तसव्वुर में आ जाए। अच्छा। और जब वो आपके तसव्वुर में आ जाता है तो आप देखते हैं कि आपको हर चीज़ में फिर खुदा की वो नज़र आने लग जाती है। सुभान अल्लाह। बास के दिलों पर नक्श हो जाता है, बाकायदा अल्लाह लिखा जाता है बाकायदा। क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बड़ी खूबसूरत बात मुफ्ती साहब आपने की। आपसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे, लेकिन मैं चलूँगा मसूद भाई की जानिब, क्योंकि सादात हैं और आपके लिए जो हमारे नाजरीन ने फरमाइश की, अल्लाह की रस्सी को थामे रखो, अधूरी बात रह गई थी। मैं चाहूँगा कि क्योंकि बहुत कमेंट आ रहे लोगों के कि आपने इंटरप्ट क्यों किया, आप इनकी बात को कंटिन्यू रखते हैं। तो अल्लाह की रस्सी है, लेकिन वो कहाँ है, हम कैसे पहुँचें, उसको मजबूती से पकड़ें। अच्छा, हम अगर उसको पकड़ लेंगे तो फिर यकीनन हम परवरदिगार को राज़ी करने में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। लेकिन अगर हमें रस्सी मिलेगी नहीं तो हम तो दुनियादारी में भटके रहेंगे। हम पता नहीं कौन कौन सी गुनाहों की रस्सियाँ थामे रखेंगे, कब तक थामे रखेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अबरार भाई, आपने वो नुक्ता दोबारा वहीं से शुरू कर दिया जहाँ से हम इख्तिताम की तरफ गए, थोड़ा सा स्टॉप किया था। अब अल्लाह की रस्सी कहाँ है, यही हम पहले तो इसको गौर करें कि वो रस्सी क्या है और कहाँ है, जिसको अल्लाह ने फरमाया कि इसको थामे रखो और आपस में तफरका न डालो। रस्सी अल्लाह तबारक ताला की है, और ये बात हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने बताई है। आप उनसे उनकी जब हयात तय्यबा पढ़ेंगे और उनके साथ राब्ता करेंगे तो फिर आपको पता चल जाएगा कि वो रस्सी कहाँ है और कैसे उस तक पहुँचा जाया जा सकता है। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ही फरमाया था कि ए अली, अपनी आंखें बंद करो और पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, फिर तुम्हें तुम्हारे दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह की आवाज़ आएगी। क्या बात है, वाह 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 वाह। अब समझ में आ गया कि वो रस्सी
کہاں ہے کیا اور بات رسی کیا ہے. واہ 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 واہ. ہمیں سمجھنے میں تاخیر ہے. پروردگار نے تو بات عام کر دی. بڑی خوبصورت بات آپ نے کہی. بات تو آپ کے سامنے ہے. اچھا ذکر خداوندی, ہم ذکر کرتے ہیں پروردگار کا, اللہ اللہ کرتے ہیں, اور اس ذکر سے ہمیں کیا کیا نعمتیں حاصل ہو سکتی ہیں, یہ ایک سوال تھا. ماشاءاللہ بہت پیارا سوال ہے, اور اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اذکار کا جہاں تعلق آئے گا تو زبانی بھی ہیں, اور کچھ اذکار لوگ اپنے سانس کے ذریعے بھی ذکر کرتے ہیں. اچھا. جو سانس اندر جائے اور سانس باہر آئے تو اس سے بھی وہ اپنے معاملات کو کوشش کرتے کیسے؟ ہیں. ہاں جیسے کسی کی زبان نہیں ہے, اگر وہ گونگا ہے لیکن اس نے عبادت تو کرنی ہے, تو آپ بڑا اچھا نقطہ دینے جا رہے ہیں. واہ واہ واہ, زبردست. پھر کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو آواز سے اللہ کا ذکر کرتے ہیں, کچھ حفظ دم یعنی سانس روک کر اللہ کا ذکر کرتے ہیں. یہ اذکار کے مختلف طریقے ہیں. انسان کے اندر کوشش کرتا ہے ہر شخص کہ اس کا من پاک ہو جائے, اس کے اندر کی جو برائیاں ہیں وہ ختم ہو جائیں. لیکن ان تمام اذکار کو ایک مخصوص ٹائم میں مخصوص طریقے سے کیا جاتا ہے. لیکن یہاں جو ہم اللہ کے ذکر کی بات کرتے ہیں تو وہ ذکر ہے جو اللہ تبارک تعالی ہم سے ڈیمانڈ کرتا ہے کہ اللہ کا ذکر کثرت سے کرو. بے شک بے شک. کثرت سے کتنی کثرت اور کب کب کیا جائے کہ اب 24 گھنٹے اللہ کا ذکر زبان سے یا تسبیح سے یا بیٹھ کر کرنا ہم سب کے لیے مشکل ہے, بلکہ ناممکن ہے, کیونکہ حاجات ہیں, ضرورت دنیا ہے, گھر بار ہے, اپنے بھی کچھ معاملات ایسے ہیں, نیند بھی ہے, سونا بھی ہے, کاروبار بھی ہے. تو کیا ہم اس آیت مبارکہ کو جو اللہ نے فرمایا کہ کثرت سے اللہ کا ذکر کرو, کیا ہم اس طرح اس کثرت کو قائم کر سکتے ہیں؟ اچھا, اسی موضوع کو یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے, لیکن وقت ہوا چاہتا ہے ایک مختصر سے وقفے کا. ناظرین کرام, بڑا خوبصورت ٹاپک ہے, کہیں جائیے گا مت, ہمارے ساتھ رہیے گا. ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا. فیض رمضان, فیض رمضان, فیض رمضان, فیض رمضان. جی ناظرین کرام, ہم وقفے سے واپس آ چکے ہیں, اور سید مسعود علی جعفری ایک خوبصورت بات بتانے جا رہے ہیں جو کہ ایک اہم بات ہے. جی مسعود بھائی, تو کثرت سے اللہ کا ذکر کرو. پروردگار خود کہتے ہیں کہ اے مومن, اے بندے, تو مجھے یاد کر, تو جتنا مجھے یاد کرے گا میں تجھے اتنا ہی نوازوں گا. آپ اس باتوں کو بالکل ابرار بھائی, بڑی زبردست بات یہی ہے کہ اب کثرت سے اللہ کا ذکر کیسے ہو. اس کے لیے جو ہم اولیاء الذان کی تصانیف پڑھتے ہیں تو اس میں یہ بات پھر ملتی ہے کہ انسان کے جسم میں اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ایک قلب ہے, اس کے ساتھ دل کے ساتھ ایک قلب رکھا ہے, اور وہ قلب جب اللہ کے ذکر میں لگ جاتا ہے تو قلب ہمہ وقت ذکر الہی میں رہتا ہے, یہاں تک کہ انسان کام میں مصروف ہوتا ہے, دستکار میں اور دل یار میں. کیا پھر جب وہ سوتا ہے تو آنکھ ظاہری بند ہوتی ہے لیکن وہ یاد ہے. واہ واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. اور یہ عمل اس کا ایسا ہو جاتا ہے کہ جتنے دل کی دھڑکن ہوگی, اب وہ دھڑکن کے ساتھ ذکر الہی ملنا شروع ہوگا, تو ایک بندے کے دل کی دھڑکن ایک دن میں کتنی مرتبہ ہوتی ہے کوئی حساب ہی نہیں. سائنسی تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ 6000 3500 سے لے کر 6000 مرتبہ ایک گھنٹے میں دل دھڑکتا ہے, خون پمپنگ کرتا ہے. اب
اگر آپ کا یہ ذکر اس دھڑکن کے ساتھ مل گیا، اس دھڑکن میں یہ ذکر آ گیا، تو آپ کا 24 گھنٹے میں ذکر کتنا ہوگا؟ ہاں کوئی حساب ہی نہیں ہے. کثیر، کیا بات ہے، ذکر کثیر ہو جائے گا، یہ تو وہی لا تعداد ہو جائے گا. وہی جو اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہے ہیں، جو ہم سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اسی کی تو کر رہے ہیں کہ کثیر ذکر کرو. اب ہم اس سے غافل بھی ہیں اور تھوڑا سا ہم سستی کا شکار ہیں. اب ہمیں یہی نہیں پتہ کہ ہمارا قلب کس پوزیشن پر ہے. دل تو سب میں ہی ہے، ہر جاندار میں دل ہے، اور دل کا کام صرف خون کو پمپ کرنا اور پورے جسم میں روانی پیدا کرنا ہے، یہی کام ہے. اب اگر اس سے ہمیں عظمت ہوتی، اگر صرف اس دل سے عظمت ہوتی اور یہ کام نہیں ہوتا، تو پھر یہ تو جانوروں میں بھی ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. ٹھیک ہے جی، یہ یعنی اور چیزوں میں ہے. اور اگر ہمیں طاقت سے افضلیت یا اشرف المخلوقات کا تاج پہنایا جاتا، تو طاقت تو ہم سے زیادہ شیر میں بھی ہے اور دیگر چیزوں میں بھی. اور اگر گوشت اور موٹاپے سے اگر ہمیں یہ شرف دینا ہوتا، تو جانور تو ہم سے زیادہ رکھتا ہے، جسامت بھی رکھتا ہے. تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ہمیں اشرف المخلوقات بنایا، وہ کوئی ایسی چیز ہوگی جو اوروں کے پاس نہیں ہے. بے شک ایسا ہی ہے. جبھی آپ کو وہ اعزاز آپ بڑا ملے گا جب وہ چیز ہر ایک کے پاس، اشرف المخلوقات ایک بہت بڑا، تمام مخلوق میں افضل ہے، اشرف. بے شک. وہ کیسے ہوگا اور کیوں ہوگا؟ اس کی بڑی اچھی تفصیل بتائی ہے حضرت سلطان حق باہو رحمۃ اللہ علیہ نے، حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ نے، حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے. اور اگر میں تصنیف کی بات کروں تو امام غزالی، امام شرف الدین رازی، یہ وہ ہستیاں جنہوں نے اس بات پر تحقیق کر کے بتایا کہ اس دل کے ساتھ ایک اور مخلوق ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی، جس کو قلب کہتے ہیں. قلب مومن عرش اللہ، قلب مومن بیت اللہ. سبحان اللہ، سبحان. اور فرمایا اللہ تبارک تعالیٰ نے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، قلب کو اطمینان اللہ ہی کے ذکر سے ہوتا ہے. کیا بات ہے، سبحان اللہ، سبحان. اب اگر وہ نقطے کو ہم سمجھتے ہوئے اس طرف آئیں کہ ہم اپنے قلب کو بیدار کریں اور قلب کو اللہ کے ذکر کی طرف لگائیں، تو کثیر ذکر بھی ہوگا اور وہ ذکر اللہ کی بارگاہ میں مقبول بھی ہوگا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کیوں؟ اس لیے کہ جب قلب میں اللہ کا نام آ جائے گا، تو پھر وہ ایک شعر یاد آ گیا کہ وہ آپ مجھ سے بار بار پوچھتے ہیں کہ نماز میں خیالات آتے ہیں اور نماز میں دل نہیں لگتا، تو کیوں نہیں لگتا؟ وہ اسی وجہ سے وہی بات آ گئی کہ قلب کے اندر آپ نے ان کو اس طرح سے پیدا کرنا ہے کہ آپ کے وجود میں وہ حرارت کی جگہ، جب وہ حرارت کرے گا دل، جب وہ دل دھڑکے گا تو خون کو پمپ کرے گا، جب وہ پمپ کرے گا تو آپ کے پورے وجود میں آئے گا. جب آپ کے وجود میں اللہ اللہ کی صدائیں آئیں گی، تو میرا یقین ہے اور یہ میرا ایمان ہے کہ ہم پروردگار کو راضی کریں گے، اور وہی خالصتاً نماز ہوگی جو خدا کو چاہیے. سبحان اللہ. ابرار بھائی، اس میں یہی پوائنٹ میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ جب وہ ذکر الہی کا نور ہمارے قلوب کو میسر آ جائے گا، تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ پہلے دل کو ذکر میں اللہ میں لگا کے دیکھ، پہلے قلب کو اللہ میں لگا کے دیکھ، پھر ملتا ہے کیا نماز میں سجدے میں جا کے دیکھ. بھائی کیا بات ہے، پھر تو سجدہ، کیا بات ہے، واہ واہ واہ. یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدے سے دیتا ہے آدمی کو نجات. اور ابھی ہمارا حال یہ ہے کہ جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی، تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں. کیا خوبصورت بات کہی آپ نے بھائی، واہ واہ. نماز کی معراج حاصل کرنی ہے تو پہلے اپنے قلب کو اللہ کے ذکر سے منور کرنا ہوگا. پہلے اس سے راضی تو کر لو، اپنے اندر اس پاک ذات کو محسوس تو کرو کہ اگر اس نے تمہیں اشرف المخلوقات بنا کے بھیجا ہے، تو کچھ تو ایسی بات تم میں ہے جو کائنات کی اشرف المخلوقات ہے. اگر یہ بات جان لیں
کہ ہم پروردگار کو بہت آسانی سے راضی کر سکتے ہیں سجدے میں جا کے. بڑی خوبصورت بات ہے کہ نماز میں جب ہم کھڑے ہوں گے مفتی صاحب تو یقیناً پروردگار کا جب نام ہمارے وجود کا ہر حصہ لے رہا ہوگا تو ہم کیسے اس نماز سے غافل ہو سکتے ہیں؟ غافل ہو ہی نہیں سکتے. پھر تو ہم غافل نہیں ہو سکتے. پھر تو جو وقت ہمیں 10 منٹ 5 منٹ اس نماز میں ملے گا تو پھر تو پورا وقت خالص عبادت کا ہوگا. اچھا میں اس بات کو کنٹینیو کرتا ہوں. ایک وسیلہ کیا ہے؟ اچھا وسیلہ کیوں ہے؟ وسیلہ کرنا کیا جائز ہے؟ یہ دونوں کی طرف میں یہ سوال کو پیش کرنا چاہوں گا. پہلے میں آپ سے جواب لیتا ہوں پھر میں مفتی صاحب آپ کی طرف آؤں گا کہ وسیلہ. اچھا کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ یہ شرک ہے، بدعت ہے. قبر پہ جانا بدعت ہے، شرک ہے. اچھا جو ہمارے پیر و زام ہیں، اولیاء اللہ ہیں جن کے مزارات دنیا کے ہر کونے پر ہیں، جو پردہ فرما گئے بظاہراً لیکن وہ پروردگار کے بہت قریب ہیں. اگر ہم ان کے مزار پہ جا کے حاضری دیتے ہیں، ہم محسوس کرتے ہیں کہ ہم جن کے درگاہ پہ آئے ہیں وہ ہمیں دیکھ بھی رہے ہیں، ہمیں سن بھی رہے ہیں. تو اگر ہم ان سے مانگتے ہیں وسیلہ بنا کے تو کیا یہ جائز ہے؟ یا اس بارے میں میں چاہوں گا کہ آپ کے بعد مفتی صاحب پھر آپ کی طرف آؤں گا. ماشاءاللہ ابرار بھائی، ایسا آپ نے سوال کیا ہے کہ جو اس وقت کی ضرورت بھی ہے اور سمجھنا چاہیے ہر ایک کو کہ وسیلہ ہے کیا اور وسیلے سے کیا مراد ہے. وسیلہ کس کام کے لیے استعمال کیا جاتا ہے؟ وسیلہ اسی کام کے لیے ہم تلاش کرتے ہیں یا استعمال کرتے ہیں جو کام ہم خود نہیں کر سکتے. اگر ہم وہ کام خود کر سکتے ہیں، اس کی مثال ایسے ہے کہ ہم اللہ تبارک تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنا چاہتے ہیں، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا، قرآن مجید کی آیت مبارکہ ہے، اے حبیب آپ ان سے فرما دیجئے کہ جب تم اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھو تو تم میرے محبوب کی بارگاہ میں آؤ اور میرے محبوب تمہارے لیے مجھ سے سفارش کریں. جی تو پھر تم اللہ کو بہت رحیم و کریم پاؤ گے. تو کیا یہ جو آیت مبارکہ ہے ہمیں کیا بتا رہی ہے کہ اللہ کو اگر ہم نے کسی بات کے لیے منوانی ہے، اپنی بات آمادہ کرنا ہے یا اس سے اپنی کسی ڈیمانڈ کو منوانا ہے تو کوئی تو اس کا لاڈلا پڑے گا. کوئی اگر میں اس کو ایسے کہہ لوں کہ پروردگار کا بھی تو کوئی لاڈلا ہوگا. ہاں وہ سرکار دو عالم ہے، اس کی قسمیں کھائیں. بے شک. کیا حبیب اگر تیرا واسطہ دے کے کوئی مجھ سے مانگے گا تو میں بے دھڑک ہو کے اسے عطا کروں گا. اچھا وہ تو رہے خدا کے نبی، محبت کرنے والے محبوب، عاشق. اب نبی تو ٹھہرے بہت عظیم ہستی، اب آ جائیں لال شہباز قلندر پہ، اب آ جائیں خواجہ غریب نواز پہ، آ جائیں اب آ جائیں شاہ شمس تبریز پہ، اب آ جائیں عبداللہ شاہ غازی پہ، اب آ جائیں داتا دربار پہ. ٹھیک ہے، اب یہ وہ ہستیاں ہیں جو پروردگار کے لاڈنے نبی کے قریب ہیں. جب پروردگار نبی کی بات کو نہیں ٹال سکتے، جب یہ ہستیاں نبی کا واسطہ لے کے پروردگار سے رجوع کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی دعا تو رد ہو ہی نہیں سکتی. اور ایسی کئی ہستیاں جن کا میں نام نہیں لے سکتا، لیکن سرکار کی محبت جس کے دل میں ہے، اگر آپ میری بات کو سمجھ سکتے ہیں ناظرین کرام، تو انہوں نے بھی یہی تعلیمات دی کہ قلب آپ کا قلب، اس پہ اللہ کا ورد کیجئے. میں کسی سے ڈرتا نہیں ہوں، پروردگار کا مجھ پہ بڑا کرم ہے، میرے سرکار کا مجھ پہ بڑا کرم ہے. لیکن مجھے نہیں پتا کہ آج میں یہ کیسے بات کر رہا ہوں، میرا موضوع یہ نہیں ہے، لیکن سرکار جانے، خدا جانے. لیکن میں یہ چاہوں گا کہ ہم نے بنا کسی رنگ و نسل اور فرقہ واریت سے مبرہ ہو کے ہم نے ان اولیاء کرام کی، پیر و زام کی باتوں کو مد نظر رکھنا ہے کہ انہوں نے اپنے آقا اللہ کو کیسے راضی کیا، کہاں چلے کاٹے
کہاں کہاں عبادات کی. بھائی آپ یہ دیکھیے نا کہ ہر پیر کی، ہر ولی کامل کی کوئی نہ کوئی داستان ہے، کوئی نہ کوئی کہانی ہے. کوئی غوث بن جاتا ہے، کوئی قطب بن جاتا ہے، کوئی ابدال بن جاتا ہے، کوئی کلندر بن جاتا ہے. تو اسی طرح ہر کسی کی ایک کہانی ہوا کرتی ہے. اس کہانی پہ ناظرین کرام 15 رمضان سے ہم آگے گفتگو کریں گے، لیکن میں واپس اپنے موضوع پہ آتا ہوں کہ میں اس سے پہلے کہ بھٹک جاؤں، میں اپنے موضوع پہ آتا ہوں کہ واقعی وسیلہ، مفتی صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں کہ وسیلہ جائز ہے. بالکل وسیلہ جائز ہے، اور قرآن اور ہمارا تو ایمان بھی ہے. قرآن مجید کے اندر ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ. اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اس کے لیے وسیلہ تلاش کرو. الوسیلہ قرآن مجید کا لفظ ہے. مطلقاً وسیلہ کا انکار یہ قرآن کا انکار ہے، کیونکہ قرآن مجید کے اندر یہ الوسیلہ کا لفظ استعمال ہے. حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاری صحابی ہیں، اور ان کے بھائی ہیں سہل بن حنیف، وہ بھی انصاری ہیں، اور یہ دونوں بڑے جلیل القدر صحابہ ہیں. بے شک احد کے بعد تمام جنگوں میں شریک رہے، اور حضرت امام علی علیہ السلام کے بڑے جانثار صحابہ میں سے بصرہ پہ گورنر رہے ہیں. بہرحال وہ فرماتے ہیں کہ ترمذی کی اور ابن ماجہ کی روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت میں ہم اصحاب تشریف فرماتے بیٹھے ہوئے تھے، تو ایک نابینا صحابی آتے ہیں اور پوچھتے ہیں یا رسول اللہ آپ اللہ سے دعا کیجئے کہ مجھے آنکھیں مل جائیں، میں دیکھنا چاہتا ہوں دنیا کو. کیا بات ہے، موضوع واہ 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 کیا بات ہے. تو رسالت مآب نے فرمایا کہ میں ابھی اس دنیا کے لیے کر دوں یا آخرت کے لیے چھوڑ دوں. ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ، بھائی کیا بات ہے، تو کیا بات ہے، سبحان اللہ. انہوں نے کہا یا رسول اللہ اس دنیا کے لیے کر دیں تاکہ میں آپ کو دیکھ آپ سلامت رہیے، میں آپ کا دیدار کر سکوں. کیا تو آپ نے فرمایا اچھا گھر جاؤ 2 رکعت نماز پڑھو. 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد یہ دعا پڑھنا. دعا یہ سکھائی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہم انی اتوسل الیک واتوجہ الیک بنبیک محمد نبی الرحمہ یا محمد یا محمد. سبحان اللہ سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وسلم. دعا یہ ہے کہ تم یہ دعا کرنا کہ اے پروردگار میں تیرے قریب ہونا چاہتا ہوں تیرے اس نبی رحمت کی برکت سے، اور یا محمد کہہ کے مجھے پکارنا اور کہنا کہ میری یہ جو حاجت ہے اس کو پورا کر دیں. یعنی یہ جو نظر کی حاجت ہے کہ مجھے آنکھیں مل جائیں. تو جب وہ حضرت عثمان بن حنیف کہتے ہیں تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ وہ دوبارہ آیا، اس نے کہا یا رسول اللہ مجھے آنکھیں مل گئی. کام ہو گیا. کیا بات ہے، سبحان اللہ. اب یہ روایت سیاح ستہ کی کتابوں میں سے اہل سنت کی معتبر کتابیں ہیں، اور یہ شریعت نہ میری بنائی ہوئی ہے نہ کسی ملا کی بنائی ہوئی نہ کسی پیر کی بنائی ہوئی. یہ شریعت اللہ اور اس کے رسول کی ہے جو انہوں نے کہہ دیا. نہ اس میں کوئی فرقہ واریت ہے، نہ کوئی فرقہ ہے، نہ کوئی مذہب کی بات ہے. جو آقا کریم نے فرما دیا وہ ہمیں چاہیے کہ ہم اس پہ ایمان رکھیں. یہ نہیں کہنا چاہیے کہ چند حدیثوں کے اوپر تو مانیں جو ہماری مرضی کی ہو، جس میں فرقہ نظر آتا ہو، اور جس میں ہم سمجھیں کہ نہیں یہ کہیں اور سائڈ میں جا رہی ہیں تو ان حدیثوں اور روایتوں کا انکار کر دیں. ٹھیک ہے، تو بہت ساری احادیث کے اندر ہے وسیلے کا حکم ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المؤمنین نے حضرت عباس بن عبد المطلب کا وسیلہ کیا. صحیح بخاری کی روایت ہے، مشہور روایت ہے، اور دعا فرماتے تھے کہ یا رسول اللہ پروردگار ہم حضور کے زمانے کے اندر اپنے حبیب کا تیرے حبیب کا وسیلہ تجھے پیش کر کے بارشیں طلب کیا کرتے تھے، اور اب ہم عباس کا وسیلہ دیکھ کر آپ سے دعا کرتے ہیں. حضرت یعقوب کا قصہ، اپنے بیٹے کے لیے روتے رہے اور قسمیں اور رو کے آنکھوں کی بینائی چلی گئی. وسیلہ کیا تھا؟ حضرت زکریا کا کہ دعا کرتے رہے مسجد اقصی میں بیٹھ کر. تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گا، آپ کے پاس وقت ہوگا. اگر میں چاہوں گا کہ اس بات کو یہیں سے کنٹینیو کریں. ایک مختصر سا وقفہ لیتے ہیں. ناظرین کرام کہیں جائیے گا مت، کیونکہ آج کا ٹاپک بڑا اہم ہے اور ہم چاہیں گے کہ آپ اس سے لطف اندوز ہو سکیں. ہمارے ساتھ رہیے گا، کہیں جائیے گا مت. فیض رمضان فیض رمضان فیض رمضان فیض رمضان
जी नाज़रीन इकराम, वक्फे से हम वापस आ चुके हैं। मुफ्ती साहब की तरफ चलता हूँ। मुफ्ती साहब, हज़रत ज़करिया का वाक़या आप बयान कर रहे थे, जी बिस्मिल्लाह कंटिन्यू कीजिएगा। जी, तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि जो वसीला है ये अंबिया ने भी किया है, और कुरान मजीद के अंदर है कि जब हज़रत मरियम जो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा हैं, वो मस्जिद के कोने में बैठी हुई थी और इबादत किया करती थी। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं। बेशक। हज़रत ज़करिया की उम्र जो है वो बुढ़ापे की हो गई थी और दुआ करते थे कि परवरदिगार मुझे औलाद दे दे, मुझे औलाद दे दे, और बेमौसमी यानी औलाद तलब करते थे। यानी जवानी का मौसम था नहीं कि जिसमें औलाद होती ज़ाहिरी तौर पर, तो लेकिन कोई ऐसी बात तो थी, हम वो चाहते थे कि मेरा मिशन परवरदिगार के आगे मकसद को आगे बढ़ा सकूं, मैं आगे बढ़ा सकूं। तो मुख्तसर ये कि उन्होंने देखा कि जब वो आते हज़रत मरियम के पास, तो मरियम के पास आते देखते तो उनके पास बेमौसमी फल पाते, जो मौसम के नहीं होते थे वो फल उनके पास मौजूद होते। तो पूछते कि बेटा ये आपके पास कहाँ से आए मरियम? तो कहती कि ये अल्लाह की तरफ से रिज़्क़ है। मुफस्सिरीन ने लिखा है कुरान में कि कुरान की इस आयत की तशरीह में कि बेमौसम के फल, जो मौसम नहीं होता था वो उनके पास होता था। ये हज़रत मरियम की करामत थी, क्योंकि मरियम जो है वो पैगम्बरा नबिया नहीं थी, नबिया नहीं है, वलिया है। और जब हज़रत ज़करिया ने देखा जो कि पैगम्बर हैं कि मैं मस्जिद अक़सा के अंदर इबादत करता हूँ, नमाज़ें पढ़ता हूँ, लेकिन आज मैंने अपनी आंखों से जो करामत देखी है और मैं ये देख रहा हूँ, इसका मतलब है कि तजल्लियात यहाँ बरस रही हैं, तजल्लियात खुदा की हज़रत मरियम के पास हैं। तो कुरान में हुनालिका दआ ज़करिया रब्बहू, इस जगह पर इस वलिया के मकाम पर खड़े होकर हज़रत ज़करिया ने अपने रब से दुआ की, परवरदिगार मुझे औलाद दे। हमने ज़करिया को दे दी। क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो जहाँ वली होता है वहाँ पर खुदा की तजल्लियात बरसती है, बेशक बेशक, वहाँ दुआएं कबूल होती हैं, वहाँ परवरदिगार जो है वो बराह रास्त इंसान के वो तमाम कुर्ब उसे अता करता है और उस पर वो लुत्फ़ इनायात अता करता है। किस वजह से? उस वली की बरकत से, कि जिसकी वजह से वहाँ पर आके वो मुस्तफ़िद हो सके। और इससे ये मालूम हुआ कि एक पैगंबर ने वली का वसीला किया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत खूबसूरत बात मुफ्ती साहब आपने की, और वक्त जो कि इख्तिताम की तरफ जा रहा है इस सेगमेंट के, तो मैं चाहूँगा कि मसूद भाई आप भी थोड़ी सी रोशनी डालें इसी बात पे। वसीला तलाश करो, अल्लाह तक पहुंचने के लिए वसीला तलाश करो। आपने बात ही ख़त्म कर दी, क्या बात है, वाह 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 वाह, क्या बात। पहुंचने के लिए वसीला चाहिए, तो वसीला वही आपके काम आएगा जो अल्लाह तक है। वाह, जो अल्लाह तक आपको पहुंचाएगा, वही जो खुद अल्लाह से वासिल हो। बेशक। जब खुद अगर वो अल्लाह से वासिल नहीं है तो आपको कैसे पहुंचाएगा? तो वसीला नहीं बनाना फिर। तो वसीला तो वही होता है कि हमें पता है कि ये अल्लाह से राब्ता करवा सकते हैं, हमने इनसे मांगना है बवसीला परवरदिगार, तो ये परवरदिगार के पास जा सकेंगे। वही अर्ज कर रहा हूँ कि ये तो हमें बताया गया है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जितने अंबिया इकराम आए हैं दुनिया में, वो वसीला ही मांगते हैं। बेशक ऐसा ही है, शुरू से लेकर वसीले की बात तो होती आ रही है, चलते रहे हैं। तो आज हम बगैर वसीले के कैसे डायरेक्ट बात करेंगे? हमें नहीं हो सकती। आजकल तो इलाके के किसी MPA MNA तो बहुत दूर की बात है, किसी काउंसलर के पास नहीं जा सकते जब तक आप उसके PA से नहीं मिलोगे। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा लीजिए कि जब हम इलाके के काउंसलर या MPA से बगैर उसके सेक्रेटरी के नहीं मिल सकते, तो ये तो खुदावंद आलम है, ये तो परवरदिगार आलम है। इन तक पहुंचने के लिए यही तो शख्सियात हैं, यही तो पीर-उज़्ज़ाम हैं कि जो हमें रास्ता बताते हैं, जो अल्लाह के फिर करीब है, जिनकी अल्लाह पाक सुनते हैं। पर थोड़ी सी एक बात और मैं अर्ज करूं कि वो कहते हैं कि इनसे क्यों जाते हो, डायरेक्ट अल्लाह से मांग लो, डायरेक्ट अल्लाह से सुन, आप कहो अल्लाह। हाँ, ये बात भी होती है ना, लेकिन अल्लाह सुनता सबकी है, मानता कहीं कहीं है। क्या बात है भाई, वाह वाह वाह। मानता कहीं कहीं है, और मानता वहाँ है जहाँ उसका कोई प्यारा बीच में मौजूद हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नाज़रीन किराम, आज का ये टॉपिक मैं समझता हूँ कि हम बातें करते रहें, ऐसी कई सहरियाँ गुजर जाएंगी, ऐसे कई रमज़ान गुजर जाएंगे, लेकिन ये जो वसीला है ना, जो बात सिर्फ वसीला है, ये 3 लफ्ज़ों की बात 3 सदियों तक भी की जाए तो कम है, क्योंकि वसीला चीज़ ही ऐसी है। इस वसीले के बगैर हम तो अधूरे हैं। क्यों? क्योंकि जो हस्तियाँ परवरदिगार ने इस कायनात में भेजी,
جنہوں نے آ کے اپنے پروردگار کے دین کا پرچار کیا اپنے اپنی طرح سے، اپنے اپنی جگہوں پہ، اپنے اپنے پروردگار کو دیکھیں۔ اپنے اپنے پروردگار کو میں نے اس لیے کہا کہ ہر بندے کا ایک اپنا خدا ہے، لیکن اس خدا کے اندر بھی ایک وہ خدا ہے جو خداوند عالم ہے۔ اگر ہندو بت پرست ہے لیکن وہ بھی خدا کا نام لیتا ہے، خدا تجھ سے واقف ہے، خدا تجھ سے راضی ہے، لیکن وہ واحد ہستی ہے جو ہر کسی کو، جو پتھر میں کیڑے کو بھی رزق دے، اسے اللہ کہتے ہیں۔ اس آج کے اس تمام موضوع سے میرا یہ خلاصہ اور یہ میں نے جانا ہے کہ اگر آپ نے عبادت میں یا پروردگار کو اپنے قریب پانا ہے تو اللہ کو اپنے اندر پائیے، اپنے قرب سے، اپنے دل کی دھڑکن سے اللہ کا ذکر کیجئے، تو ہی ہم اس عبادت کو اصل طریقے میں قائم کر سکیں گے۔ آپ کا بہت شکریہ، آج یہاں تشریف لائے، وقت کا پتہ نہیں چلا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات تو ہوتی رہے گی، اگر آپ کے پاس وقت ہوا تو مفتی صاحب آپ تو ہمارے ساتھ رہیں گے ہی انشاءاللہ چاند رات تک۔ پروردگار آپ کو صحت کاملہ عطا کرے، آپ کو بھی صحت کاملہ عطا کرے۔ ناظرین کرام، وقت ہوا چاہتا ہے ایک مختصر سے وقفے کا، وقفے سے ہم آئیں گے تو ذکر سرکار کی ہوگی محفل، خوبصورت ثنا خوان ہوں گے ہمارے مہمان، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیض رمضان، فیض رمضان، فیض رمضان، فیض رمضان، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، میں بے میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری۔ حضور آپ کی یادوں میں عشق رحمت ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضور آپ کی یادوں میں عشق رحمت ہے، حضور آپ کی یادوں میں عشق رحمت ہے، سبحان اللہ۔ یہ تیری آنکھ ضیا اشک بار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ ابرار، آپ نے اتنا پیارا کلام پڑھا، آپ نے فرمائش کی تھی، بالکل میری فرمائش تھی اور گلا ناساز تھا میرا، بہت پسند ہے آپ کی آواز میں یہ کلام، ماشاءاللہ۔ آپ ہوسٹ کے ساتھ ساتھ ایک بہت اچھے ثنا خوان بھی ہیں، اور اسی کے ساتھ ہم اپنے پروگرام کا
सनाए सरकार ज़िक्र सरकार सेगमेंट का आगाज़ करते हैं कि औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बाबरकत नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है, और तमाम तारीफ़ें उसी जहां के लिए हैं। जब चाँद रात को चाँद नज़र आता है रमज़ान का, तो अल्लाह ताला अपने फ़रिश्तों को हुक्म फरमाता है कि वो फ़रिश्ते जो अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करते हैं हर वक्त, और जो सातों आसमान को समेटे हुए होते हैं, अल्लाह ताला उनसे कहता है कि जाओ अब मेरी हम्द व सना को बंद कर दो और जाकर दुनिया में रोज़ेदार जो अफ्तार के वक्त जो दुआ मांगते हैं उस दुआ पर मोहर लगा दो। सुभान अल्लाह। उस दुआ पर मोहर लगा दो, क्योंकि अफ्तार के वक्त जब बंदा मोमिन अल्लाह ताला से दुआ करता है और दुआ में जो कुछ भी मांगता है, पूरा दिन भूख प्यास शिद्दत अल्लाह के लिए सब कुछ बर्दाश्त करना, रोज़ा रखना, उसमें जो भी हम मांगते हैं अल्लाह ताला से वो दुआएं रद्द नहीं की जाती। रमज़ानुल मुबारक इतना खूबसूरत और बाबरकत महीना है। अल्लाह ताला हम सबको इस बाबरकत महीने में इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, खूब खिदमत गुजार बनाए। और यही खिदमत फैज़ टीवी ने अपने प्लेटफॉर्म से की है बेशक कि ज़िक्र सरकार की महफ़िल, क्योंकि जैसे ही सहरी का टाइम नज़दीक आता रहता है, हम ज़िक्र सरकार में मशगूल हो जाते को हैं करके इस नेक अमली और सहरी की जो इख्तितामी लम्हात होते हैं उसको ज़िक्र सरकार से मुनव्वर करना चाहते हैं। और इसीलिए हमने ये प्लेटफॉर्म मुहैया किया है ज़िक्र सरकार का, जो तमाम चैनलों से हट के है, क्योंकि तमाम चैनलों पे सना खानों से पैसों की डिमांड की जा रही है कि आप हमारे पास आइए, 3000 दे दीजिए, 2000 दे दीजिए। माफिया जो नाज़रीन किराम एक बहुत ज़्यादा सरगर्म हुआ है, आपने उनसे दूर रहना है। और अगर आप इस सेगमेंट में शामिल होना चाहते हैं, आज मेरे पास और एक वॉइस भी आई है, वो मैं आपको सुनाऊंगी। और सीनियर नातख़्वाह हैं जिनसे मेट्रो चैनल पे, मतलब कोई चैनल पे बैठने के लिए 3000 रुपये मांगे। आप ये देखें कि पहले जो नए फेसेस के साथ तो आप पैसे मांगे जाते थे, अब जो सीनियर नातख़्वाह हैं उनसे भी पेमेंट लेके बिठाया जा रहा है। उसकी वजह यह है कि अपना कारोबार बना लिया है, पूरा साल उनका सीज़न आ जाता है, लेकिन हमने उनको तनकीद का निशाना नहीं बनाना, लेकिन ज़िक्र सरकार को, जिसका नाम ही ज़िक्र सरकार है, आप उनके सरकार में खुलूस दिल से आइए तो सही, यकीनन वो बहुत नवाजेंगे। उन्होंने तो पता नहीं किसको नवाजा है, हमारी आपकी तो कोई औकात ही नहीं है। ज़िक्र सरकार की आज महफिल का आगाज़, रबिया बताइए कि आज वो कौन सी खूबसूरत आवाज़ें हैं जो ज़िक्र सरकार में आज हमारे साथ दोनों सीनियर नातख़्वाह हैं माशाल्लाह से। पहले जो हमारे सना ख़्वाह हैं दानियल अशरफी हैं। और दानियल कैसे हैं आप? ठीक है, तबीयत ठीक है आपकी? अगले सना और जो दूसरे सना को आए हैं, बहुत फरमाइशें की लोगों ने, बहुत फरमाइश के बाद, क्योंकि कल भी हमने उनको सुना और दिल में उतर जाने वाली, छू जाने वाली आवाज़, ऐसी आवाज़ें बहुत कम होती हैं कि जो दिल पे जाके छू जाए। और वो नाम है सैयद मोहम्मद उवैस। हम तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि आप हमारी महफिल में, और आप सैयद ज़ादे हैं, अपने आबा इजाद का जिक्र करते हैं तो लुत्फ़ होते हैं। तो नाज़रीन किराम चलते हैं दानियल आपकी नात की जानिब, और कौन सा कलाम पेश कीजिएगा? उनकी चौखट पे जमी जिसने झुकाई होगी। बिस्मिल्लाह, अता हूँ खूबसूरत कलाम। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। उनकी पे जबी जिसने झुकाए होंगे, उसकी किस्मत पे फिदा सारी खुदाए होंगे। उनकी चौखट सांस लेता खूबसूरत है, वाह वाह वाह। तो आती है महक तैयबा
सांस लेता तो आती है महक तैबा की। क्या कहने, वाह ये वाह वाह। हवा पूछा है सरकार से आई, सरकार से आई होगी ये हवा को चाहे सरकार से आई होगी उनकी चौखट पे जबी सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। झुकाई होगी दिल तड़प जाएगा सीने में तेरा क्या बात है। दिल तड़प क्या बात है, वाह वाह वाह। सीने में तेरा है हाजी तेरी जिस वक्त मदीने क्या बात है, जुदा क्या बात है, वाह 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 वाह। होगी तेरी जिस बहुत खूबसूरत है, क्या बात है, क्या खूबसूरत कलाम, वाह वाह वाह। से जुदाई होगी उनकी चौखट। क्या खूबसूरत कलाम पेश किया आपने। और मैं चाहता हूँ कि इसी तसलसल को बरकरार रखते हुए सैयद उवैस अली जाफरी से मुल्तमिसों के बारगाह रिसालत बाब में गुलहाए क़ीदत पेश करिए, इसी तसलसल को क्लासिकल रंग को बरकरार रखते हुए। सल्ले अला नबी ना भाई वाह वाह वाह। सल्ले अला मुहम्मद सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सल्ले अला शफीना वाह वाह वाह। सल्ले अला मुहम्मदिन। दिल ठिकाना सुभान अल्लाह। क्या खूब इंतखाब है भाई, वाह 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 वाह। जबरदस्त। दिल ठिकाना मेरे हुजूर का है। सुभान अल्लाह, दिल क्या बात है, ठिकाना बहुत खूबसूरत इंतखाब, दिल क्या खूबसूरत बात है, वाह वाह वाह। ठिकाना मेरे हुजूर का है। जलवा खाना जलवा खाना मेरे हुजूर का है। जलवा खाना जलवा खाना मेरे हुजूर का है। दिल ठिकाना दिल ठिकाना मेरे हुजूर का है। वाह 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 दिल वाह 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 ठिकाना वाह। मेरे हुजूर का है। जलवा खाना जलवा खाना मेरे हुजूर का है। जलवा खाना जलवा खाना मेरे हुजूर का है। दिल ठिकाना दिल ठिकाना और सब खजाने
وہی لٹاتے ہیں، سب خزانے وہی لٹاتے ہیں، ہر خزانہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرے حضور کا ہے ہر خزانہ، سبحان اللہ میرے حضور کا ہے، اور نعمتیں سب وہی کھلاتے ہیں، نعمتیں سب وہی کھلاتے ہیں، دانا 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 میرے حضور کا ہے، دانا دانا فیض رمضان، فیض رمضان، فیض رمضان، فیض رمضان۔ کیوں اسٹارٹ اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا، میرے سرکار میری باتیں بنائے رکھنا، میرے سرکار میری باتیں بنائے رکھنا، اسی منصب کا طلبگار ہوں میں بھی آقا، اسی منصب کا طلبگار ہوں میں بھی آقا، خاک ہوں میں مجھے قدموں سے لگائے رکھنا، خاک ہوں میں مجھے قدموں سے لگائے رکھنا، میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا، آپ یاد آئے تو پھر یاد نہ آئے کوئی، آپ یاد آئے تو پھر یاد نہ آئے کوئی، غیر کی یاد میرے دل سے بھلائے رکھنا، غیر کی یاد میرے دل سے بھلائے رکھنا، میرے سرکار ماشاء اللہ سبحان اللہ۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نئے فیس نعت خواں جو سید فرقان صابری، اب ہمارے ساتھ جو دوسرے نعت خواں ہیں وہ ہے محسن رضا قادری۔ جی محسن رضا قادری، میں آپ کو دعوت دیتی ہوں کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پیش کریں۔ کرم کے آشیا نیکی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، کرم کے آشیا نیکی کیا بات ہے، آپ کے آستانے
کی کیا بات ہے، فاطمہ علی اور حسین و حسن، سبحان اللہ سبحان اللہ، فاطمہ علی اور حسین و حسن، فاطمہ علی اور حسین و حسن، فاطمہ علی اور حسین و حسن، ارے پنجتن کے گھرانے کی کیا بات ہے، پنجتن کے گھرانے کی کیا بات ہے، سبحان اللہ، کے آستانے کی کیا بات ہے، کتنے نانا بھی ہیں، کتنے نانا بھی گئے، ان کے نواسے بھی گئے، کتنے نانا بھی گئے، ان کے فیض رمضان، فیض رمضان، فیض رمضان، فیض رمضان، مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا، حق تو میرا بھی ہے، حق تو میرا بھی ہے، رحمت کا تقاضا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم، تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے، یا رسول اللہ ہاں ہاں، تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے، کہ تیری شان آقا، کہ تیری شان آقا، کہ تیری شان کے شان نہیں ایسا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم، یہ تیرا کام ہے آمنہ کے در یتیم، یہ تیرا کام آقا، یہ تیرا کام، یہ تیرا کام، یہ تیرا کام ہے آمنہ کے در یتیم، ساری امت کی، ساری امت کی شفاعت تنہا کرنا، ساری امت کی شفاعت تنہا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے سید عرفان حبیبی، اور جو دوسرے ثنا کو ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ سید فیضان شاہ ہیں۔ جی غلائے ناظرین عقیدت پیش کریں۔
سب سے اولا ہو آلہ ہمارا نبی، سب سے اولا ہو آلہ ہمارا نبی، سب سے بالا ہو آلہ ہمارا نبی، سب سے بالا ہو آلہ ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دھولا ہمارا نبی، سب سے اولا ہو آلہ ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے۔ فیض رمضان، فیض رمضان، فیض رمضان، فیض رمضان۔ مغفرت کا عشرہ ہے، مغفرت کے عشرے کے حوالے سے انشاءاللہ کلام پیش کر رہا ہوں، 2 شعر پیش کروں گا۔ بسم اللہ۔ یا رب میں گناہ گار ہوں، توبہ قبول ہو، اسی یہاں پہ شرمسار ہوں، توبہ قبول ہو۔ یا رب میں گناہ گار ہوں، توبہ قبول ہو، اسی یہاں پہ شرمسار ہوں، توبہ قبول ہو۔ جاسوز و دل فگار ہوں، توبہ قبول ہو، سر تاپا انکسار ہوں، توبہ قبول ہو، توبہ قبول ہو، میری توبہ قبول ہو۔ گزری تمام عمر میری لاہ لاکھ میں، نیکی نہیں ہے کوئی عمل کی کتاب میں، صالح عمل بھی کوئی نہیں ہے حساب میں، دستے دعا بلند ہے تیری جناب میں، توبہ۔ فیض رمضان، فیض رمضان، فیض رمضان، فیض رمضان۔ اے سرور دنیا دی آقا، سرور دنیا دی تیری میرا شان ہے، اے سرور اے سرور دنیا دی، اے سرور دنیا دی تیری
है आका तेरी निराली शान है दर है तेरा रश के हरम दर है तेरा रश के हरम चेहरा तेरा कुरान है सरवर। ये थे हमारे साथ हाजी इसाक ओवैसी और दूसरे नातख़्वा जो है हमारे साथ सैयद उज़ैर अली रिज़वी हैं। जी बिस्मिल्लाह। इस करम का करो शुक्र कैसे अदा, इस करम का करो शुक्र कैसे अदा, जो करम मुझ पे मेरे नबी ने किया, मैं सजाता था सरकार की महफिले, मुझको हर गम से रब ने बरी कर दिया, सैयदिया रसूल अल्लाह सैयदिया हबीब अल्लाह, लम्हा लम्हा है मुझ पर नबी की अता, लम्हा लम्हा है मुझ पर नबी की अता, दोस्तों और मांगो मैं मौला से क्या, क्या ये कम है भला, क्या ये कम है भला, क्या ये कम है कि मेरे खुदा ने मुझे अपने महबूब उम्मती कर दिया, सैयदिया रसूल अल्लाह सैयदिया हबीब अल्लाह। जी नाज़रीन, ये थे हमारे साथ माशाल्लाह सैयद उज़ैर अली रिज़वी। जी नाज़रीन, कल इसी वक्त सेम टाइम पर हम कल जो है इसी जिस तरह सहरी के वक्त में हम मिलते हैं, इसी तरह हमारी कल एक और ट्रांसमिशन होगी जिसमें नए मेहमान होंगे, नए फेसेस होंगे और सीनियर नातख़्वा भी हमारे साथ मौजूद होंगे। जी नाज़रीन, जब भी दुआ के लिए हाथ उठाएं तो इसी अपनेपन के साथ हाफिज़ राबिया नाज़ को अपनी दुआओं में और सैयद हैदर अली रिज़वी को भी अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा और उनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, जिनकी निगाहें सिर्फ़ और सिर्फ आपकी मुंतज़िर है। इसी अपनेपन के साथ हाफिज़ राबिया नाज़ को और हैदर को इजाज़त दीजिए। फ़ी अमान अल्लाह। फैज़ रमज़ान, फैज़ रमज़ान।